नाज़रीन, आज जो मैं बात करने लगा हूँ वो है मुस्लिम लीग नवाज़ के अंदर अस्करी विंग। जिस तरह एस्टेब्लिशमेंट चढ़ाई करती है मुख्तलिफ पार्टीज़ के ऊपर, तो हमें फिर पूरी तरह से रेजिस्ट करना चाहिए और अपना दफा भी करना चाहिए, और कहीं ज़रूरत पड़े तो लाख 1.5 लाख बंदा निकाल के सड़कों पे भी लाना चाहिए। मरीम साहबा को ये मंसूबा बड़ा पसंद आया, बड़ा अच्छा लगा। मरीम साहबा ने उसी तरह वो मंसूबा उठाया और बुजुर्गवारों को लंदन भेज दिया, और उन्होंने उसको अप्रूव कर दिया और कहा कि नवाज शरीफ साहब का हुक्म जारी हुआ कि ये एक इम्पॉर्टेंट इशू है, इसके ऊपर फौरी तौर पर मुशावरत के लिए इजलास बुलाया जाए। नाज़रीन, एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ जुल्फ़िकार राहत आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, आज जो मैं बात करने लगा हूँ वो है मुस्लिम लीग नवाज़ के अंदर अस्करी विंग। अस्करी विंग का हेड कौन, मंसूबा किसका, और इस मंसूबे को आगे बढ़ाने का फ़ैसला किसने किया, ये बड़ी इम्पोर्टेंट स्टोरी है। लेकिन इससे पहले कि मैं ये सारी तफसील आपके सामने रखूँ, मैं बात करना चाह रहा हूँ पॉलिटिकल पार्टीज़ के कल्चर के ऊपर कि एक वक्त था पाकिस्तान के अंदर जिस तरह नज़रियाती सहाफ़त की बात होती थी, उसी तरह नज़रियाती सियासत की बात भी होती थी, और वक्त के साथ साथ सहाफ़त भी मालियाती होती गई और सियासत भी नज़रियाती से ज़्यादा मालियाती हो गई। आज पॉलिटिकल पार्टीज़ को एक प्राइवेट लिमिटेड तर्ज की कंपनीज़ के स्टाइल में चलाया जा रहा है। यानी बड़ी बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ के आप दफ्तरों में जाएं और वहाँ बड़े बड़े ताले लगे हुए हैं। वर्कर्स जो पार्टी का हुस्न हुआ करते थे, आज उनकी जगह ज़ाती मुलाजमों ने ले ली है, और बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ की सिरे से पब्लिक के अंदर रूट्स ही नहीं है। वोट तो लाखों करोड़ों के हिसाब से मिलते हैं, लेकिन जो पॉलिटिकल पार्टीज़ का एक कल्चर हुआ करता था, पॉलिटिकल पार्टी का एक सिस्टम हुआ करता था, एक इंफ्रास्ट्रक्चर हुआ करता था, वो चीज़ें लैक कर रही हैं और वक्त के साथ साथ यूँ कह लें कि क्लैप्स हो गई। और आज बड़ी इम्पोर्टेंट बात है मुस्लिम लीग नवाज़ के हवाले से, जो एक बड़ी पाकिस्तान की पार्टी है और बहुत ज़्यादा सीटें भी उसने ली, बहुत ज़्यादा वोट भी लिए। माजी की हुक्मरान पार्टी, आज की अपोजिशन, और अपोजिशन में भी एक बड़े नंबर के साथ, वो पार्टी अस्करी विंग बनाने का क्यों सोच रही है, और ये कहानी क्या है, ये किस्सा क्या है। किस्सा यूँ है कि हमारे एक बड़े प्यारे दोस्त हैं जवेद लतीफ़ साहब, ये हाल ही में आपको पता है कि एक उन्होंने बयान दिया और उस बयान के बाद मुकदमा दर्ज हुआ, मुकदमे के बाद वो जेल गए और जेल के बाद उनको रिहाई मिली। स्टूडेंट लाइफ से पलटने झपटने पे यकीन रखते हैं और बड़ी एक ज़बरदस्त किस्म की वो शख्सियत है, और एक उनकी बड़ी ज़बरदस्त स्ट्रगल है। हुआ यूँ कि उन्होंने एक मंसूबा पेश किया मरीम साहबा को, और उस पर मरीम साहबा के मरीम सफदर साहब और मरीम सफदर के साथ साथ सफदर साहब और कुछ और लोग, जिसमें हमारे और भाई हैं, एक दो दोस्त हैं, चलो मैं उनका नाम नहीं लेता, वो भी मौजूद थे। उनको एक मंसूबा पेश किया गया कि हमें भी एक अस्करी विंग बनाना चाहिए। जिस तरह एस्टेब्लिशमेंट चढ़ाई करती है मुख्तलिफ पार्टीज़ के ऊपर, तो हमें फिर पूरी तरह से रेजिस्ट करना चाहिए और अपना दफा भी करना चाहिए, और कहीं ज़रूरत पड़े तो लाख 1.5 लाख बंदा निकाल के सड़कों पे भी लाना चाहिए, और ये बड़े वेल ट्रेंड लोग होंगे, और ये होगा वो होगा, और उसका यूसी वाइज उसकी तंजीम होगी, और वो सारा उसके फिर कमांडर्स होंगे, सिस्टम होगा, फिर पूरा निज़ाम होगा, एक अस्करी विंग होगा, और उसका हेड ज़ाहिर है जो बंदा प्रपोज़ कर रहा है वही होगा। मरीम साहबा को ये मंसूबा बड़ा पसंद आया, बड़ा अच्छा लगा। मरीम साहबा ने उसी तरह वो मंसूबा उठाया और बुजुर्गवारों को लंदन भेज दिया, और उन्होंने उसको अप्रूव कर दिया और कहा कि क्या बात है, बहुत आला है, ये तो बिल्कुल होना चाहिए। और ये ज़हन में रखिएगा कि इससे पहले भी जब नून लीग इक़्तिदार में थी, तो उस वक़्त भी नेशनल गार्ड्स के नाम से एक मंसूबा बना था कि ऐसे लोग बनाए जाए, और उस वक़्त हमारे एक और मोहसिन दोस्त उस सारी सूरत हाल को देख रहे थे, कर्नल सैफ कुरैशी साहब। तो उन्होंने तो ज़ाहिर है मुल्क के ख़िलाफ़ नहीं जा सकते, अदारों के ख़िलाफ़ भी नहीं जा सकते, तो मेरा ख्याल है कि वो उसमें रोल वो प्ले नहीं कर सके और उस तरह का वो चीज़ें नहीं बना सके, तो वो चीज़ें बीच में रह गई, वो आगे मंसूबा नहीं बढ़ सका। अब चूँकि जो लतीफ़ साहब का ये प्रोजेक्ट था, मरीम साहबा को ये पसंद आया, और
نون لیگ کے اندر چونکہ مزاحمتی اور مفاہمتی سیاست ایک ساتھ چل رہی ہے، کچھ لوگ پتے کی بات کرتے ہیں، مفاہمت کی بات کرتے ہیں، وزڈم کی بات کرتے ہیں، کچھ لوگ ذرا جذباتی ہو جاتے ہیں، اور جذباتی ہو کے بندہ جب فیصلے کرتا ہے اور ریئیکشن میں فیصلے کرتا ہے تو اس وقت بہت سارے فیصلے، بہت ساری چیزیں غلط ہو جاتی ہیں. بہت ساری چیزوں میں ہمیشہ سے انسان گھاٹے میں رہتا ہے، چونکہ غصے میں کیے گئے فیصلے وزڈم سے اور اس طرح کی مفاہمت سے اور سمجھ لیں کہ بہت ساری چیزوں سے وہ فارغ ہوتے ہیں. تو یہ نواز شریف صاحب کا حکم جاری ہوا کہ یہ ایک امپورٹنٹ ایشو ہے، اس کے اوپر فوری طور پہ مشاورت کے لیے اجلاس بلایا جائے. 5 لوگوں کو فوری طور پہ آرڈر جاری ہوا کہ اس میں مریم صاحبہ تھی، جویل لطیف صاحب تھے، اس میں رانا تنویر صاحب کو آن بورڈ کیا گیا، اس میں خواجہ آصف صاحب کو کہا گیا، اس میں رانا ثناء اللہ صاحب کو کہا گیا، پرویز رشید صاحب اور باقی کچھ لوگ 8-10 لوگ ویڈیو کال کے اوپر ایمرجنسی بنیادوں پہ سب کو بلوا لیا گیا اور کہا گیا کہ جی یہ ایک منصوبہ ہے. اور نواز شریف صاحب نے یہ منصوبہ ایکسپلین کیا اپنے طور پہ. تو اس کے بعد کہا کہ جی اس منصوبے کے جو خالق ہیں اور مریم صاحب ہیں وہ اس کو ایکسپلین کریں گے اور آپ سارے لوگ سنیں گے اور اپنی انپٹ دیں گے. پھر وہ منصوبہ پیش کیا گیا کہ اس میں ہر یوسی میں اتنے لوگ ہوں گے اور مجموعی طور پہ 1,60,000 لوگ ہو جائیں گے. اور پھر وہ پتہ نہیں کیا کریں گے. وہ لفظ میں یہاں نہیں کہنا چاہتا اور بیان بھی نہیں کرنا چاہتا کہ جو وہ سارے لوگ کریں گے، سڑکوں پہ کیسے آئیں گے، وہ اداروں کو کیسے ٹف ٹائم دیں گے اور وہ سارا کچھ کیا ہوگا، کیسے ہوگا. اس کے جواب میں پوچھا گیا خواجہ آصف صاحب سے، رانا صاحب سے. رانا صاحب اور خواجہ آصف صاحب تو خیر خاموش رہے، لیکن فوری طور پہ رانا ثناء اللہ صاحب نے جب بولنا شروع کیا، کچھ اور لوگوں نے تجویز کو سیکنڈ کیا، لیکن رانا تنویر صاحب چپ رہے، ابھی انہوں نے بات نہیں کی. خواجہ آصف صاحب نے بھی بات نہیں کی. اور رانا ثناء اللہ صاحب نے جب بات شروع کی اور رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ جی میں پیپلز پارٹی میں رہا ہوں، قائد محترم آپ کو پتہ ہے کہ میں پی اے بھی رہا ہوں اور میں جالا بھی رہا ہوں اور بڑا زبردست جالا رہا ہوں، اور میرا جو نیریٹو ہے وہ بڑا کلیئر ہے عام آدمی کے بارے میں، غربت کے بارے میں اور فلاں چیزوں کے بارے میں. اور بھٹو کا میں ظاہر شیدائی تھا اور سارا تھا اور پیپلز پارٹی کا نظریاتی کارکن تھا. لیکن میرا تجربہ یہ ہے کہ جب پیپلز پارٹی میں الذوالفقار تنظیم بنی تھی، اسی نوعیت کی الذوالفقار تنظیم جو عسکری ونگ بعد میں کہلایا، جس نے بہت ساری کارروائیاں کی، پاکستان کا جہاز بھی اغوا کیا، اور الذوالفقار کو جو بھٹو صاحب کے صاحبزادے ہیں وہ ہیڈ کر رہے تھے، وہ چلا رہے تھے. تو اس کے بعد پریکٹیکلی پیپلز پارٹی ختم ہو گئی. یعنی پیپلز پارٹی جو سب سے بڑی جماعت تھی، عوام کی جماعت تھی، گراس روٹ لیول پہ تھی اور بہت بڑی سیاسی ایک طاقت تھی، وہ الذوالفقار کے بننے کے بعد پریکٹیکلی اس پہ سوالیہ نشان لگ گیا کہ اس پہ ظاہر ہے اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ کا ایک کنسیپٹ چلانا، بنانا، کرنا مشکل ہوتا ہے اور ناممکن اس وقت ہو جاتا ہے جب ادارے آپ کے بہت زیادہ مخالف ہوتے ہیں. اگر وہ شوق سے خود سے کوئی چیز کریٹ کر رہے ہوں تو وہ الگ بات ہے، وہ تو اسٹریٹجک ایک سمجھا جاتا ہے کہ ایک اسٹریٹجک ٹول ہے، ایسٹ ہے. لیکن اگر کوئی ریاست کے خلاف اس طرح کے عزائم رکھتے ہوئے کوئی ونگ بناتا ہے تو پھر ریاست اس کے خلاف طاقت کا استعمال بھی کرتی ہے. تو طاقت کا استعمال ہوا پیپلز پارٹی کے، اور بہت سارے پیپلز پارٹی کے لوگ اس میں ضائع ہوئے، فارغ ہو گئے، ایکسپائر ہو گئے، ملک چھوڑ گئے. اور وہ ایک لمبا سلسلہ، ایک ایسی لڑائی میں پارٹی چلی گئی کہ اس کے بعد وہ پارٹی مکمل طور پہ مزاحمت کرنے کے باوجود بھی اپنے پاؤں کے اوپر کھڑی نہیں ہو سکے. تو یہ ایک بڑی لاجیکل جواب تھا رانا ثناء اللہ صاحب کا. اور رانا ثناء اللہ صاحب کے جواب کے بعد یہ سارا منصوبہ عملاً روک دیا گیا، ڈراپ ہو گیا. لیکن جو منصوبہ ساز تھے جنہوں نے یہ سارا شروع کیا تھا، ان کو یقینی طور پہ رانا صاحب کے اوپر بھی غصہ ہوگا کہ رانا صاحب تسی ساڈا جڑا ونگ ہے انہوں سارے نو لپیٹ دیتا ہے. سو پریکٹیکلی اگر دیکھا جائے کہ پولیٹیکل پارٹیز کے اندر جو وزڈم والے لوگ ہوتے ہیں، جو سمجھدار لوگ ہوتے ہیں، جو سمجھداری سے بات کرتے ہیں، جو معاملہ فہمی سے چیزوں کو لے کے چلتے ہیں،
وہ ایک بہت بڑا ایسٹ ہوتے ہیں. حالانکہ رانا ثناء اللہ صاحب کے بارے میں ایک تاثر عام ہے کہ وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بہت زیادہ وہ بات بھی کرتے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں وہ زخمی بھی ہیں. لیکن اس کے باوجود یہ بات جو انہوں نے کی، یہ کوئی پولیٹیکل پارٹی کا بڑی وزڈم والا لیڈر اور وزڈم والا ورکر ہی کر سکتا ہے. تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات تھی اور اس کے بعد یہ منصوبہ آگے نہیں چل سکا، روک دیا گیا ہے. اب دیکھیں کسی وقت دوبارہ سے اس منصوبے کی ضرورت پڑے یا اس کو پرماننٹ بیسس پہ روک دیا جائے. تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ نیوز تھی، میں نے سوچا کہ آپ سے شیئر کی جائے. ناظرین، آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور آئیکن بیل کے اوپر پریس بھی کر دیں تاکہ بر وقت آپ کو نوٹیفیکیشن ملتے رہیں اور آپ حالات حاضرہ سے باخبر رہ سکیں. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.